آج کی ویڈیو میں بات کریں گے قہوہ، ادرک، ملٹھی، سونف کے قہوے کے بارے میں، اس سے حاصل ہونے والے فوائد اور احتیاط کے بارے میں۔ ادرک ہماری زندگی کو فعال رکھنے میں استعمال ہونے والی اشیاء میں ایک اہم غذا ہے۔ مختلف پراسس سے گزار کر اسے خشک کیا جاتا ہے، تب اسے سونف کہتے ہیں، جس کا ذکر قرآن کریم میں بھی آیا ہے۔ ہر فرد اس سے واقف ہے۔ ادرک ہر سالن میں شامل کیا جاتا ہے۔ اس کا مزاج گرم تر ہوتا ہے۔ ملٹھی ایک مفروش نبات کی جڑ ہے۔ ان جڑوں کو زمین سے نکال کر چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں کاٹ کر خشک کر لیتے ہیں۔ جہاں کہیں بھی امراض سینہ اور امراض گلا کا ذکر آئے تو سب سے پہلے ذہن ملٹھی کی طرف ہی جاتا ہے۔ سونف تقریباً تمام گھروں میں استعمال ہونے والی ایک عام چیز ہے۔ اسے لوگ مختلف فوائد حاصل کرنے کے لیے مختلف طریقوں سے استعمال کرتے ہیں۔ ان تینوں اجزاء کا قہوہ کھانسی، ریشہ، پھیپھڑوں کے مسائل اور نظام ہضم کے لیے بہت سے فوائد رکھتا ہے۔ یہ تینوں اجزاء 4 گرام لے لیں، ایک گلاس پانی میں اچھی طرح سے ابال لیں، چینی، نمک یا شہد حسب ذائقہ و ضرورت شامل کر کے موسم کے مطابق نیم گرم استعمال کریں۔ اس قہوے سے حاصل ہونے والے فوائد درجہ ذیل ہیں۔ نظام ہضم، کھانسی اور گلے کے امراض میں بہت سے فوائد رکھتا ہے۔ اس قہوے کے استعمال سے خشک کھانسی یا بلغمی کھانسی دونوں میں فائدہ پہنچتا ہے۔ اس قہوے کے استعمال سے بلغم کا اخراج ہوتا ہے۔ اس قہوے کا استعمال گلے کی خراش، سینے کی جلن اور گلے کی سوزش کو دور کرتا ہے۔ یہ قہوہ جسم کی خشونت اور حلق کی خراش کو بھی دور کرتا ہے۔ سانس کی تنگی کی اس قسم میں بہت مفید ہے جو بوجہ بلغم ہو۔ یہ قہوہ ہاضمے کو تیز کرتا ہے، خاص طور پر بھوک بڑھاتا ہے، ریاح کو خارج بھی کرتا ہے اور آئندہ پیدا بھی نہیں ہونے دیتا۔ اس قہوے کا استعمال چہرے کی رنگت کو نکھارتا ہے، بصارت کو تیز کرتا ہے، دماغ کے لیے مقوی ہے، دماغ کی خشکی کو دور کر کے نیند لاتا ہے۔ اس قہوے کا استعمال آنکھوں کی زردی اور پیلے یرقان کے لیے بھی مفید ہے۔ فم معدہ پر ہونے والی جلن اور درد میں فوری فائدہ پہنچاتا ہے۔ اس قہوے کا استعمال پیاس کی زیادتی کو بھی کنٹرول کرتا ہے۔ اس قہوے کے استعمال سے معدے اور آندوں کی جلن، سوزش سب دور ہو جاتے ہیں۔ یہ قہوہ معمولی قبض کے لیے بھی بہت مفید ہوتا ہے۔ احتیاط: جب کسی چیز کا فائدہ ہو تو اس کے نقصانات بھی ہوتے ہیں۔ بلڈ پریشر ہائی کی صورت میں زیادہ دیر تک اسے استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ جن افراد کو پیشاب کی زیادتی کا مسئلہ ہو اور پیشاب بار بار آتا ہو تو ان لوگوں کو بھی اس قہوے کا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اگر پیٹ خراب ہو یا پیٹ لوز رہتا ہو تو ان لوگوں کو بھی چاہیے کہ اس کو استعمال نہ کریں۔ دل کی گھبراہٹ والے مریض بھی اسے استعمال کرنے سے اجتناب کریں۔